باب السلام. السلام جائز في المكيلات والموزونات والمعدودات التي لا تتفاوت كالجوز والبيض والمزروعات، ولا يجوز السلم في الحيوان ولا في أطرافه ولا في الجلود عددا ولا في الحطب حزما ولا في الرطبة جرزا، ولا يجوز السلم حتى يكون المسلم فيه موجودا من حين العقد إلى حين المحل. يرحمك الله. آج مولانا ہم بیع سلم کے بارے میں پڑھیں گے. بھائی بیع سلم یاد رکھیے، بیع سلم وہ بیع ہے جس کے اندر سمن تو آج حوالے کیے جاتے ہیں، جس وقت عقد ہو سمن اسی وقت حوالے کیے جاتے ہیں، جبکہ مبیعہ کچھ معلوم مدت کے بعد ملے گا. بھائی کچھ معلوم مدت کے بعد ملے گا، اسے بیع سلم کہتے ہیں. مثلا مولانا آپ دکاندار کے پاس پہنچے، بیع سلم کرتے ہیں اس سے، بھائی تو آپ نے پیسے عقد کیا اس کے ساتھ کہ مجھے 100 من گندم چاہیے 2 ماہ کے بعد فلاں تاریخ کو. بھائی پیسے آج ہی آپ سارے دے دیتے ہیں وہیں پر عقد کے بعد. بھائی سمجھ میں آیا، عقد کر لیا اس پر، تو اب دیکھو پیسے اسی وقت مجلس عقد میں دے رہے ہیں اور مبیعہ آپ کو 2 ماہ کے بعد ملے گا. یہ کیا کہلاتی ہے؟ بیع سلم کہلاتی ہے. بھائی بیع سلم اور یہ یاد رکھنا مولانا، بیع سلم کے اندر جو عوض آپ دے رہے ہیں سمن، اس پر اسی مجلس میں بائے کا قبضہ کرنا ضروری ہے. بھائی جس مجلس میں عقد ہوا ہے اسی مجلس میں ضروری ہے کہ آپ سمن حوالے کر دیں اور وہ ان پر کیا کر لے، قبضہ کر لے. اگر عقد تو کر لیا لیکن سمن ادا کیے بغیر آپ اس سے جدا ہو جائے تو عقد سلم باطل ہو جائے گا. بھائی کیونکہ شرط پوری نہیں ہوئی. مولانا شرط کیا تھی بقا کے لیے؟ عقد سلم تو ہو گیا لیکن اس کے باقی رہنے کے لیے کیا شرط ضروری تھی؟ کہ اسی مجلس عقد میں سمن پر کیا کر لیا جائے، بائے اس پر قبضہ کر لے. اور چونکہ یہاں اب عقد تو کر لیا ہے لیکن بائے نے اس سمن پر قبضہ اسی مجلس میں نہیں کیا، تو لہذا عقد سمن کیا ہوگا؟ باطل ہو جائے گا. بھائی باطل ہو جائے گا. تو اس کے اندر دیکھا بھائی، ایک چیز فوری دی اور ایک چیز بعد میں ملے گی. بھائی تو اس کی آسان تعریف لکھ لیجئے مولانا. السلم هو بيع عاجل بعاجل. السلم هو بيع عاجل عاجل الف مد آب. السلم هو بيع عاجل بعاجل بعاجل. بس بھائی تاریخ ختم ہوئی. بیع سلم کسے کہتے ہیں؟ ہوا بیع عاجل بعاجل. بھائی عاجل اجل سے ہے، اجل والی. عاجل عجلت سے ہے، جلدی. بھائی سمجھ میں آیا؟ بیچنا اجل والی چیز کو کس کے بدلے میں؟ عجلت والی چیز کے بدلے جو جلدی دی جائے مولانا، جو جلدی. اب آپ بتائیے مولانا جلدی کیا چیز دی جاتی ہے، سمن یا مبیعہ؟ سمن جلدی دیے جاتے ہیں، فوری دیے جاتے ہیں وہی مجلس میں. اور مدت کے ساتھ کیا چیز دی جاتی ہے؟ مبیعہ. معلوم ہوا سمن ہے عاجل اور
مبیعہ کیا ہے؟ عاجل بیع. دو لفظ ہے نا, ایک عاجل اور ایک عاجل بیع. عاجل کیا چیز ہے؟ جلدی کیا چیز دے رہے ہیں آپ؟ سمن. تو سمن ہے عاجل, اور عاجل کیا ہے؟ مدت والی کیا چیز ہے؟ مبیعہ. تو مبیعہ ہوا عاجل اور سمن ہوئے عاجل. اور دیکھیے ترکیب پر بھی غور کرنا بھائی, ہوا بیع عاجلین بعاجلین, با کس پر داخل ہو رہی ہے؟ عاجل پر. اور عاجل کیا ہے؟ سمن. اور میں نے آپ کو ضابطہ بتلایا تھا کہ با کس پر داخل ہوا کرتی ہے؟ سمن پر. تو اسی لیے اور عاجل سمن ہے, تو عاجل پر کیا داخل کی؟ با داخل کی مولانا. با تو کہتے ہیں وہ بیع عاجل بعاجل, وہ اجل والی چیز کو بیچنا ہے عجلت والی چیز کے بدلے, یعنی جو فوری دی جائے. یہاں چار لفظ یاد رکھنا مولانا, چار لفظ یاد رکھیے. بیع سلم کے اندر, بیع سلم کے باب میں مبیعے کو مسلم فیہ کہا جاتا ہے. یہ نام لکھ لیجئے بھائی, جلدی جلدی لکھیں بھائی. بیع سلم میں مبیعہ مسلم فیہ کہلاتا ہے. مسلم فیہ لکھ لیا بھائی؟ اچھا. اور سمن رأس المال کہلاتے ہیں. سمن رأس المال بھائی, رأس المال. اور بائے مسلم الیہ کہلاتا ہے. اور بائے مسلم الیہ کہلاتا ہے, مسلم الیہ, مسلم الیہ. اور مشتری رب السلم کہلاتا ہے. اور مشتری رب السلم کہلاتا ہے. لکھ لیا بھائی؟ تو سمن کیا کہلاتے ہیں؟ مسلم فیہ بھائی, مسلم فیہ. تو مبیعہ کیا کہلاتا ہے بھائی بیع سلم کے اندر؟ مسلم فیہ کہلاتا ہے. اور سمن کیا کہلاتے ہیں؟ رأس المال کہلاتے ہیں. اور بائے کیا کہلاتا ہے؟ مسلم الیہ کہلاتا ہے. اور مشتری کیا کہلاتا ہے؟ رب السلم. آپ نے ایک آدمی کے ساتھ بیع سلم کی, آپ نے اس کو 10,000 روپے دیے نقد, اور وہ آپ کو 4 مہینے کے بعد 100 من گندم دے گا. اب آپ بتائیے مولانا, آپ کون ہوئے؟ مشتری. تو کیا کہلائیں گے؟ رب السلم. اور وہ دوسرا شخص کیا کہلائے گا؟ وہ بائے ہے, وہ مسلم الیہ کہلائے گا. اور جو 10,000 روپے آپ نے دیے, یہ کیا کہلائے گا؟ رأس المال. اور وہ جو گندم 100 من لیں گے, وہ کیا کہلائے گی؟ وہ مسلم فیہ کہلائے گی بھائی. تو یہ لفظ آئیں گے اس باب کے اندر, تو آپ کو ابھی سے معلوم ہونا چاہیے بھائی. تو کہتے ہیں السلم جائز فی المکیلات والموزونات والمعدودات التي لا تتفاوت. بیع سلم جائز ہے مکیلات کے اندر بھائی, جو چیزیں ماپی جاتی ہیں بھائی, جن کو ماپ کر بیچا جاتا ہے. والموزونات, اور جن کو وزن کر کے بیچا جاتا ہے بھائی, وزنی چیزیں. لیکن یاد رکھنا, اس سے سونا چاندی درہم و دینار مراد نہیں ہے مولانا, سمجھ میں آیا؟ اگر مبیعات آپ درہم و دینار سونا چاندی بنانا چاہیں, نہیں بھائی یہ درست نہیں ہے بھائی. تو سونے چاندی کے علاوہ اور چیزیں جو موزونات ہیں وہ ساری مراد ہیں. تو جائز ہے سلم مولانا ماپی جانے والی چیزوں میں بھی, اور وزن کی جانے والی چیزوں میں بھی. والمعدودات, اور گنی و جانے والی چیزیں بھی. التی لا تتفاوت, وہ گنی جانے والی چیزیں جو آپ مختلف نہیں ہوتی,
جن میں فرق نہیں ہوتا، یعنی ان کے افراد ایک جیسے ہوتے ہیں، کل جوزی جیسے کہ اخروٹ ہے، والبیضی اور انڈے ہیں بھائی، اخروٹ اور انڈے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ آپ کے یہاں تو اخروٹ تول کر بیچے جاتے ہیں بھائی، بعض علاقوں میں اب بھی گن کر بیچے جاتے ہیں، تو قدیم زمانے میں بھی اسی طرح تھا، معلوم ہو گن کر ان کو بیچا جاتا تھا. اب دیکھو انڈے اور اخروٹ ان کے سارے افراد ایک جیسے نہیں ہوتے، سارے انڈے ایک جیسے نہیں، سارے اخروٹ بالکل ایک جیسے نہیں، ان میں تھوڑا بہت فرق تو ہوتا ہے لیکن اس فرق کو کوئی شمار نہیں کرتا، یوں سمجھا جاتا ہے جیسے یہ ایک ہی جیسے ہیں بھائی. تو لہذا بیع سلم جائز ہے مکیلات میں بھی، موزونات میں بھی، اور ان معدودات میں بھی جن میں فرق نہیں ہوتا بھائی، جو آپس میں مختلف نہیں ہوتے. جی والمزروعات، درمیان میں کل جوزی والبیض جو آیا یہ مثال ذکر کر دی ان معدودات کی جن میں جو آپس میں مختلف نہیں ہوتے. والمزروعات، اور اسی طرح بیع سلم جائز ہے کس کے اندر؟ مزروعات، وہ چیزیں جن کی پیمائش کی جاتی ہے، یعنی کپڑا بھائی. ولا يجوز السلم في الحيوان ولا في اطرافه، یاد رکھنا بھائی، آگے چل کر صاحب قدوری بھی یہ ضابطہ ذکر کریں گے کہ بیع سلم میں مبیعہ چونکہ ملنا ہے ایک مدت کے بعد، تو ابھی سے اس کی صفات وغیرہ اور اس کے بارے میں جو باتیں ہیں واضح ہونی چاہیے، کسی قسم کا شبہ نہ رہے تاکہ بعد میں جھگڑا نہ پڑے بھائی. پوری اس چیز کی صفات بیان ہونی چاہیے، اس کی مقدار بیان ہونی چاہیے بھائی. بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ مبیعے نے کب ملنا ہے؟ مثلا دو مہینے کے بعد ملنا ہے، تو ابھی سے کیا معلوم ہونا چاہیے؟ اس کی صفات وغیرہ، اس کی قسم، اس کی نوع، اس کی جنس اور نوع وغیرہ، یہ ساری چیزیں معلوم ہونی چاہیے، آپس میں طے کر لینی چاہیے. اگر یہ طے نہیں کی تو بعد میں تو جھگڑا آئے گا، بھائی ایک چیز دے گا، آپ کہیں گے میں نے یہ والی نہیں مانگی تھی، میں تو اس سے اعلیٰ چاہتا تھا، وہ کہے گا نہیں نہیں آپ نے کوئی اعلیٰ کی بات نہیں کی بھائی. تو لہٰذا جھگڑے سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ ساری صفات ابھی سے طے ہونی چاہیے اور مقدار بھی معلوم ہونی چاہیے. آپ 10,000 روپے دیتے ہیں، مقدار ذکر ہی نہیں کرتے کہ بھائی 2 ماہ بعد کچھ گندم مجھے دے دینا. تو بھائی 2 ماہ کے بعد وہ آپ کو 50 من گندم دینا چاہتا ہے، آپ کہتے ہیں نہیں میں تو 100 من لوں گا، تو جھگڑا آیا کیونکہ مقدار طے نہیں کی تھی بھائی. تو مقدار بھی طے ہونی چاہیے اور جنس وغیرہ صفت وغیرہ بھی طے ہونی چاہیے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو ہر وہ چیز جس کی صفت معلوم ہو سکے، صفت کے ذریعے ابھی سے اس کو متعین کیا جا سکے، یا اس کی مقدار معلوم ہو سکے، اس میں تو بیع سلم جائز ہوگی. جس کی صفت سے جس کی تعیین نہیں ہو سکتی، پتہ نہیں چل سکتا، ابھی سے بیان نہیں کی جا سکتی، تو اس کے اندر بیع سلم بھی جائز نہیں ہے. جیسے مولانا حیوانات ہیں، اب آگے وہ مسئلہ آپ کو بتلا رہے ہیں. ولا یجوز السلم فی الحیوانی، بیع سلم جائز نہیں ہے حیوان کے اندر بھائی، حیوانات میں بیع سلم نہیں جائز. آپ بیل لیتے ہیں بھائی یا بکری لیتے ہیں، بیع سلم کرتے ہیں کہ مجھے 2 ماہ بعد بکری دینا، تو یہ جائز نہیں والا نا، اس لیے کہ اس کے افراد آپس میں مختلف ہوتے ہیں. مولانا وہ ایک بکری دے گا 2 مہینے بعد، آپ کہیں گے نہیں نہیں میں نے اس قسم کی نہیں کہا تھا، اس قسم کی کہا تھا. جتنی بھی کر لی جائے تعیین مولانا، پھر بھی ہر ہر جانور کے اندر بڑا فرق ہوتا ہے، پھر بھی تعیین صحیح طریقے سے اس کی صفات کا پتہ نہیں چل سکتا، تو جھگڑے کا امکان ہے بھائی مولانا بعد میں. لہذا اس کے اندر بیع سلم جائز ہی نہیں، تو جہاں بھی جھگڑے کا امکان ہو وہاں بیع سلم جائز نہیں ہو. تو کہتے ہیں ولا یجوز السلم فی الحیوان، فی الحیوانی، اور جائز نہیں ہے سلم حیوان کے اندر. ولا فی اطرافہ، اطرافہ ای اعضائہ، حیوان کے اعضاء کے اندر بھی بیع سلم جائز نہیں بھائی.
مثلا بھائی آپ بیع سلم کرتے ہیں، اس شخص کو 10,000 دیے کہ اس کے بدلے مجھے 2 ماہ کے بعد بکرے کی 100 سیریاں دینی ہیں یا 100 بکروں کے پائے دینے ہیں، تو یہ آپ بیع سلم کس کے اندر کر رہے ہیں؟ جانور کے اعضاء کے اندر والا نا، یہ بھی جائز نہیں ہے بھائی، کیونکہ ان میں بھی بڑا فرق ہوتا ہے بھائی، ایک جیسے نہیں ہوتے. ولا فی الجلودی، اور نہ ہی کھالوں کے اندر، عددن عدد کے اعتبار سے بھائی، باعتبار تعداد کے، آپ پیسے دیتے ہیں دکاندار کو کہ مجھے 2 ماہ کے بعد اتنی 50 بکرے کی کھالیں چاہیے بھائی، تو بھائی بکرے کی کھالیں ایک جیسی ہوتی ہیں یا مختلف ہوتی ہیں؟ مختلف ہوتی ہیں، لہذا ان کے اندر بھی جائز نہیں ہے. ولا فی الحطب حزما، حطب کہتے ہیں لکڑی کو بھائی، لکڑیوں کو، حزم جمع ہے حزمتن کی بھائی، یہ گٹھے کو کہتے ہیں، گٹھے کو، بہت سی لکڑیوں کو جو رسی میں باندھ دیا جائے تو یہ جو گٹھا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ حزمتن بھائی، اس کی جمع حزم آئی بھائی. اور نہ ہی بیع سلم جائز ہے فی الحطب لکڑیوں کے اندر، حزمن گٹھوں کے اعتبار سے، بھائی آپ دکاندار کے پاس گئے، آپ نے کہا یہ لو 10,000 روپے، مجھے 2 ماہ کے بعد فلاں تاریخ کو اتنے گٹھے لکڑی کے چاہیے بھائی، کہتے ہیں یہ جائز نہیں ہے ہمارا نا. کیوں؟ اس لیے کہ لکڑیاں مختلف قسم کی ایک تو ہوتی ہیں، نیز گٹھے بھی چھوٹے بڑے ہوتے ہیں، کوئی گٹھا چھوٹا ہوگا اور کوئی گٹھا بڑا، اور کسی گٹھے میں لکڑیاں باریک ہوں گی، کسی میں موٹی ہوں گی بھائی، تو لہذا جھگڑا آئے گا. ہاں اگر یہ چیزیں پہلے سے طے کر لو پھر جائز ہو جائے گا مولانا. سمجھ میں آیا بھائی؟ مثلا بتا دیا، مثلا اتنی اتنی موٹی لکڑی ہونی چاہیے کم از کم، اور ہر لکڑی کم از کم 1.5 گز لمبی ہو بھائی، اور جس رسی سے باندھو وہ رسی کم از کم 2 گز کی ہونی چاہیے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اب تعین جب ہو گئی اب آگے جھگڑے کا امکان نہیں ہوگا بھائی، ویسے نہیں جائز بھائی. ہاں تعین صفات ذکر کر دیں پوری تفصیل کے ساتھ پھر جائز ہے. تو کہتے ہیں ولا فی الحطب حزمن، اور نہ ہی لکڑیوں میں گٹھوں کے اعتبار سے. ولا فی رتبتی، رتبہ کہتے ہیں سبزی کو بھائی، سبزی، اور نہ ہی سبزی کے اندر جرازن باعتبار گٹھیوں کے، گٹھیوں کے یا گڈیوں کے بھائی. سبزی کی آپ جانتے ہیں، سبزی بیچنے والے کیا کرتے ہیں؟ انہوں نے سبزیوں کی گٹھی بنائی ہوتی ہے، گٹھی بھی کہتے ہیں اس کو، گڈی بھی کہتے ہیں بھائی. اچھا تو سبزی کی گڈیاں بنائی ہوتی ہیں انہوں نے. اچھا تو اس سبزی کی گٹھیوں کے اندر بھی بیع سلم جائز نہیں. مثلا ایک شخص سے آپ بیع سلم کرتے ہیں، پیسے دیتے ہیں کہ مجھے 1 مہینے کے بعد اس سبزی کی 100 گٹھیاں چاہیے بھائی، 100 گٹھیاں. تو مولانا آپ گٹھیاں چھوٹی بھی ہوتی ہیں بڑی بھی ہوتی ہیں، تو کیا آئے گا بعد میں؟ جھگڑا آئے گا، لہذا جائز نہیں بھائی. ہاں اگر ابھی سے پوری تفصیل بیان کر دی جاتی ہے تو پھر ٹھیک ہو جائے گی. ولا يجوز السلم حتى يكون المسلم فيه موجودا من حين العقد الى حين المحل. اور یاد رکھیے بھائی، بیع سلم جس چیز کی بھی کی جائے، جس وقت عقد ہوا اس وقت بھی اس چیز کا موجود ہونا ضروری، اور جس وقت اس نے ادائیگی کرنی ہے اس وقت بھی اس چیز کا موجود ہونا ضروری، اور درمیانی عرصے میں بھی اس چیز کا موجود ہونا ضروری. کس کس وقت چیز کا موجود ہونا ضروری؟ عقد کے وقت سے لے کر مدت ادائیگی تک، اس سارے وقت کے اندر مولانا اس چیز کا موجود ہونا ضروری. مثلا میں نے ایک شخص سے بیع سلم کی کہ مجھے 2 ماہ کے بعد اتنی گندم چاہیے فلاں قسم کی بھائی،
تو میں نے عقد کیا ہے آج اور مجھے گندم ملے گی مثلا دو مہینے کے بعد بھائی، تو آج سے لے کر وہ مقررہ تاریخ تک یہ سارے عرصے کے اندر والا نا اس گندم کو مارکیٹ میں دستیاب ہونا چاہیے، اس کا وجود ہونا چاہیے، مارکیٹ میں دستیاب ہونی چاہیے. اگر کسی بھی وقت وہ گندم ختم ہو گئی، اب ملتی نہیں ہے کہیں سے، تو عقد سلم باطل ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آئی؟ کب سے کب تک چیز کا موجود ہونا ضروری؟ عقد کے وقت سے لے کر کب تک؟ ادائیگی کے وقت تک. سارے وقت میں اس چیز کا دستیاب ہونا اور موجود ہونا. اگر کسی بھی وقت درمیان میں وہ چیز ختم ہو گئی، اب ملتی نہیں کہیں سے، تو عقد سلم فوراً کیا ہو جائے گا؟ فوراً باطل ہو جائے گا. سمجھ میں آیا بھائی؟ جی. اس لیے کہ اس نے وہ چیز، آپ نے اسے پیسے دے دیے ہیں، اب وہ یہ گندم کہیں سے حاصل کرے گا اور پھر مقررہ وقت پر آپ کے سپرد کرے گا. تو اگر درمیان میں کسی وقت گندم وہ والی قسم ختم ہو گئی، تو اب وہ اس گندم کے حاصل کرنے پر قادر رہا نہیں، وہ اب گندم کی اس قسم کی تحصیل پر قادر ہی نہیں رہا. جب تحصیل پر ہی قادر نہیں تھا رہا، تو فوراً کیا سمجھیں گے؟ کہ بیعت عقد سلم ہی کیا ہو گیا؟ باطل ہو گیا. تاکہ وہ قادر رہے ہر وقت بھائی، جس وقت وہ لینا چاہے اس کو لے سکے مولانا، اور اگر درمیان میں ختم ہوتی ہے تو اب اس تحصیل پر قادر نہ رہا مولانا، لہذا عقد سلم باطل. تو کہتے ہیں مولانا ولا یجوز السلم، اور بیع سلم جائز نہیں ہے، حتی یکون المسلم فیہ. یہ مسلم فی آیا، کیا مراد ہے مولانا؟ مبیع. یہاں تک کہ وہ مبیع جو ہے وہ موجود ہو، من حین العقد، عقد کے وقت سے لے کر، الى حین المحل، اس مدت کے پورا ہونے کے وقت تک بھائی. یہ یوں کہو بھائی، ادائیگی کے وقت تک بھائی، عقد کے وقت سے لے کر ادائیگی کے وقت تک موجود ہوگا تو جائز، ورنہ نہیں. ولا يصح السلم الا مؤجلا، اور صحیح نہیں ہے عقد سلم مگر مؤجل. بھائی عقد سلم کا اجل والا ہونا ضروری، مدت کا اس میں ہونا ضروری ہے مولانا، مدت کا ہونا ضروری بھائی. اور مدت بھی آگے آپ کو بتلائیں گے، معلوم مدت ہونی چاہیے، مجہول مدت کچھ عرصے بعد دے دوں گا یہ نہیں صحیح مولانا. معلوم مدت، تاریخ دن طے ہونا چاہیے بھائی، تاریخ اور دن. اور کم از کم مدت فقہاء کرام فرماتے ہیں ایک ماہ ہے، ایک ماہ سے کم بھی ہو تو جائز نہیں بھائی، ایک ماہ کم از کم مدت ہے اس کی. تو کہتے ہیں ولا یصح السلم الا مؤجلا، اور صحیح نہیں عقد سلم مگر یہ کہ وہ مدت والا ہو. بھائی یہ دراصل امام شافعی رحم اللہ جو ہیں ان کے نزدیک بیع سلم فوری بھی جائز ہے، ان کے نزدیک مؤجل ہونا ضروری نہیں. تو صاحب قدوری نے بتلا دیا نہیں بھائی، ہمارے نزدیک کیا ہے؟ بیع سلم کا مؤجل والا، مؤجل یعنی اجل والا ہونا ضروری ہے، اجل ہونی چاہیے، مدت متعین ہونی چاہیے. تو کہتے ہیں صحیح نہیں ہے عقد سلم مگر یہ کہ وہ اجل مدت والا ہو. ولا يجوز الا باجل معلوم، اور جائز نہیں عقد سلم مگر یہ کہ معلوم مدت کے ساتھ ہو، یعنی مدت بھی معلوم ہونی چاہیے کہ فلاں مہینے کی فلاں تاریخ کو مبیع ملے گا. اور میں نے بتلایا کم از کم ایک ماہ ہے اس کی مدت بھائی. ولا يجوز السلم بمكيال الرجل بعينه ولا بذراع الرجل رجل بعينه. یاد رکھو کسی معین شخص کے پیمانے یا کسی معین شخص کے گز کے ساتھ عقد سلم درست نہیں ہے بھائی، جبکہ اس کی مقدار کا پتہ نہ ہو. مثلا مولانا میں آپ کے پاس گندم خریدنے کے لیے پہنچا، میں نے آپ کو 10,000 روپے دیے، عقد سلم کیا کہ یہ لو بھائی
اس کے عوض میں مجھے آپ نے 2 مہینے کے بعد 100 پیمانے گندم کے دینے ہیں۔ اس نے پوچھا، آپ نے پوچھا مجھ سے، بھائی کون سے پیمانے؟ میرے پاس ایک برتن تھا بھائی خاص، میں نے کہا یہ والا برتن جو ہے کتنے بھر کر دو گے؟ 100 دفعہ بھر کر دو گے بھائی یہ پیمانے۔ تو دیکھیے یہ عقد سلم ہوا اور ایک معین شخص کے پیمانے پر ہوا، چاہے وہ پیمانہ میرا ہو یا میں زید کا اٹھا کر لے گیا تھا، یا زید کے بارے میں میں نے کہا بھائی وہ جو زید کے پاس پیمانہ ہے اس پیمانے وہ کتنے بھر کر دو گے مجھے، اور پتہ نہیں ہے اس پیمانے میں کتنی گندم آتی ہے، لیکن سامنے لا کر رکھ دیے یہ پیمانہ ہے بھائی، یہ پیمانہ ہے، اس نے دیکھ لیا مولانا یہ والا پیمانہ ہے اور یہ میں نے کتنے بھر کر دینے ہیں 100۔ تو اس نے کہا ہاں ٹھیک ہے، یہ تو ٹھیک ہے بھائی، یہ میں آپ کو 100 دوں گا۔ یاد رکھو یہ درست نہیں ہے عقد سلم بھائی، عقد سلم۔ عام بے اس طرح جائز تھی مولانا، عام بے کے اندر آپ نے پڑھا تھا کہ کسی ایسے برتن کے ذریعے بھی کوئی چیز خریدتا ہے انسان جس کی مقدار کا پتہ نہ ہو تو بے کیا ہو جاتی ہے اس میں؟ آپ سے میں نقد گندم لینے آیا مولانا، میں نے آپ کو کہا یہ 100 پیمانے، یہ جو بالٹی ہے میرے پاس، اب پتہ نہیں بالٹی میں کتنی گندم آتی ہے، لیکن یہ بالٹی مجھے 20 دفعہ بھر کر دو گے 1000 روپے میں، وہ راضی ہو گیا مولانا، تو یہ درست ہے بھائی، کوئی جھگڑے کا خطرہ نہیں بھائی۔ لیکن عقد سلم کے اندر کوئی پیمانہ مقرر کر لینا جس کی مقدار پتہ نہ ہو یہ صحیح نہیں۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ مولانا کہ عام بے میں اسی وقت ادائیگی ہوتی تھی، وہ اسی وقت بالٹی اٹھائے گا اور 100 دفعہ بھر کر آپ کے حوالے کرے گا، لیکن عقد سلم میں ادائیگی ہونی ہے 2 ماہ 4 ماہ 6 ماہ کے بعد، ہو سکتا ہے اس دوران وہ پیمانہ گم ہو جائے، ٹوٹ جائے مولانا، ضائع ہو جائے، تو اس کی مقدار کا پتہ تھا؟ مقدار کا پتہ نہیں تھا، وہ چیز گم ہو چکی ہے، تو بعد میں جھگڑا آئے گا یا نہیں آئے گا بھائی؟ بعد میں جھگڑا آئے گا، بائے کہے گا تھوڑی تھی مقدار اس کی اور مشتری کہے گا اس کی مقدار زیادہ تھی بھائی۔ اسی طرح ایک معین آدمی کے گز کے ساتھ بھی بیعت عقد سلم صحیح نہیں مانا، عقد سلم سمجھ میں آیا؟ اس لیے کہ اس میں ادائیگی کس وقت ہوگی مولانا؟ مدت کے بعد ہوگی، تو ہو سکتا ہے اس مدت کے دوران اس کا وہ گز ٹوٹ جائے، ضائع ہو جائے، گم ہو جائے، تو بعد میں کیا ہوگا؟ جھگڑا ہوگا، سمجھ میں؟ یہ اس وقت ہے جبکہ مقدار کا پتہ نہ ہو۔ اگر مقدار پتہ ہے بھائی کہ کتنا گز تھا، عام گز کے برابر تھا، کتنا پیمانہ تھا، عام پیمانے کے یا اس سے دگنا تھا، پورا دگنا، یا گز کتنا تھا، عام گز سے پورا دگنا تھا مولانا، یا 1.5 گنا تھا، جتنا بھی تھا بھائی، تو اب مقدار پتہ لگ گئی یا نہیں بھائی؟ اب وہ والا گز گم بھی ہو جائے لیکن پتہ تو ہے، وہ والا پیمانہ گم بھی ہو جائے تو وہ اس عام پیمانے اس میں 2 آتے تھے تو اسے دگنے پیمانے چھوڑ، وہ دوسرے معاف کر دے دے گا۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ اسی لیے کہا ولا یجوز السلم بمکیال الرجل بعینہ، اور جائز نہیں ہے بیع سلم بمکیال، کہتے ہیں ماپنے کا آلہ، ماپنے کا آلہ، سمجھ ہیں؟ گردانوں میں آپ نے پڑھا ہوگا مضراب، مضراب کی طرح یہ وزن ہے، جائز نہیں عقد سلم بمکیال الرجل بعینہ کسی معین آدمی کے پیمانے کے ساتھ بھائی، ترجمہ آخر سے کر رہا ہوں، کسی معین آدمی کے پیمانے کے ساتھ، ولا بذراع الرجل بعینہ، اور نہ کسی معین آدمی کے ذراع، معین آدمی کے گز کے ساتھ بھائی، ولا فی طعام قرية بعینها، اور نہ کسی معین بستی کے غلے کے سامنے۔ بھائی میں آپ کے پاس پہنچا بھائی، میں آپ سے بیع سلم کرنا چاہتا ہوں اور میں نے آپ سے گندم لینی ہے، سمجھ میں آیا؟ تو میں عقد سلم کیسے کرتا ہوں؟ میں کہتا ہوں بھائی یہ 10,000 روپے ہے، اس کے بدلے آپ نے مجھے 2 ماہ بعد 100 قفیز گندم دینی ہے، اور فلاں بستی کی گندم ہو بھائی، مثلا کسی بستی کا نام لیتا ہوں، اس بستی کی گندم مجھے آپ نے 100 قفیز دینی ہے، اور یہ پیسے لو بھائی، عقد ہم نے آپس میں کر لیا بھائی۔ یا میں نے آپ سے کہا بھائی کھجور لینے آیا، یا کوئی پھل لینے آیا،
کہ بھائی میں آپ سے فلاں پھل اتنا خریدتا ہوں اتنے پیسوں کے بدلے، دو ماہ بعد آپ نے مجھے ادائیگی کرنی ہے یا ایک ماہ کے بعد، اور فلاں باغ کا پھل ہونا چاہیے، بھائی ایک مشہور باغ تھا مثلا، بھائی اس کے پھل بڑے مشہور تھے، فلاں باغ کا اتنا پھل ہونا چاہیے۔ تو یاد رکھو، معین بستی کی قید لگانا یا معین باغ کی قید لگائی تو عقد سلم جائز نہیں۔ کیوں نہیں جائز؟ وجہ یہ مولانا کہ ہو سکتا ہے اس بستی میں اس سال گندم ہی نہ ہو، مثلا گندم تو پیدا ہو گئی ہے لیکن ہو سکتا ہے کوئی آفت آ جائے، مولانا بارش ہو گئی، طوفانی بارش ہوئی، طوفان آیا، کچھ آیا، اس علاقے میں گندم ساری خراب ہو گئی، اب وہ کہاں سے لا کر دے گا گندم آپ کو بھائی وہ ولی؟ یا مولانا وہ باغ کے پھل میں نے کہا تھا، ہو سکتا ہے ادھر طوفان آیا، سارے پھل اس کے ضائع ہو گئے پکنے سے پہلے ہی، اب وہ کہاں سے لا کر وہ پھل دے گا؟ لہذا کسی معین بستی کے غلے کے اندر بیع بھی صحیح نہیں، کسی معین باغ کے پھل کے اندر بھی بیع سلم جائز نہیں۔ تو کہتے ہیں ولا فی طعام طعام غلہ بئی، ولا فی طعام قریت بعینها، اور نہ ہی کسی معین بستی کے غلے میں، ولا فی ثمرت نخلت بعینها، اور نہ ہی کسی معین، نخلتن کہتے ہیں کھجور کا درخت مولانا، کھجور کے درخت بھائی، اور نہ ہی کسی معین کھجور کے درخت کے پھل میں کہ فلاں درخت کا پھل مجھے دو گے اتنا، بھائی سمجھ میں آئے؟ میں نے باغ کی مثال ذکر کر دی بھائی، تو کھجور کی یہ نہیں مانا کہ کھجور کے میں بیع نہیں جائز، ہر پھل کا یہی حکم ہے، بطور مثال کے کھجور کو ذکر کر دیا۔ تو کہتے ہیں ولا فی ثمرت نخلت بعینها، اور نہ کسی معین کھجور کے پھل میں، ولا یصح السلم عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ الا بسبع شرائط تذکر فی العقد، اور بے عقد سلم صحیح نہیں ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک مگر سات شرطوں کے ساتھ، سات ایسی شرطوں کے ساتھ، تذکر فی العقد، جن کو ذکر کیا جائے گا عقد کے اندر۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ فرماتے ہیں بھائی عقد سلم کے صحیح ہونے کے لیے ضروری ہے کہ کتنی چیزوں کو عقد میں ذکر کیا جائے؟ سات چیزیں ہیں بھائی، سات شرائط ہیں، ان کو ذکر کیا جائے گا پھر عقد سلم صحیح ہوگا بھائی۔ پہلی بات کیا بھائی؟ جنس معلوم بھائی، کیا ہو؟ جنس معلوم ہونی چاہیے بھائی۔ میں آپ کے پاس بیع سلم کے لیے پہنچا اور آپ کو کہتا ہوں یہ لو 10,000 روپے، اور ایک مہینے کے بعد مجھے 100 قفیز غلے کے دے دینا، یہ درست نہیں ہے بھائی، یہ جنس معلوم ہوئی نہیں بھائی۔ جنس معلوم ہونی چاہیے کہ گندم چاہیے، جو چاہیے، چاول چاہیے، تو جنس معلوم ہو مولانا۔ تو پہلی شرط یہ کہ جنس معلوم، جنس معلوم ہو مولانا، ونوع معلوم، اور نوع بھی معلوم ہو، قسم بھی معلوم ہونی چاہیے۔ جنس تو میں نے بیان کر دی، مثلا میں نے کہا گندم چاہیے، گندم بھائی، نوع بھی معلوم ہو مولانا، کس قسم کی گندم چاہیے، بارانی علاقے کی چاہیے مثلا یا پھر نہری علاقے کی گندم چاہیے، بارانی علاقے کی گندم اور قسم کی، نہری علاقے کی گندم اور قسم کی بھائی۔ بعض علاقے وہ ہیں جہاں فصلوں کو نہری پانی سے سیراب کیا جاتا ہے، بعض علاقے وہ ہیں جہاں نہریں وغیرہ نہیں ہیں، بس بارش کے پانی پر دار و مدار ہوتا ہے، بارش ہوتی ہے تو فصل کو پانی ملتا ہے بھائی، تو دونوں علاقوں کی گندم میں فرق ہے بھائی۔ تو نوع بھی معلوم ہونی چاہیے کہ بارانی علاقے کی مثلا گندم ہے یا نہری علاقے کی۔ وصفت معلومت، اور صفت بھی معلوم ہونی چاہیے بھائی، عمدہ گندم چاہیے، ادنا گندم چاہیے، یا متوسط گندم چاہیے، کس درجے کی گندم چاہیے بھائی، اعلی ادنا یا درمیانی بھائی۔ ومقدار معلوم، اور مقدار بھی کیا ہونی چاہیے؟ معلوم ہونی چاہیے بھائی، معلوم مقدار بھائی، یعنی کتنی چاہیے گندم، مثلا 100 قفیز گندم دو گے مجھے۔ واجل معلوم، اور کیا شرط ہے پانچویں؟ مدت بھی معلوم ہو، میں نے بتلایا
باقاعدہ کیا ہونا چاہیے؟ معلوم مدت ہو، مثلا اگلے مہینے کی 20 تاریخ مثلا بھائی. وَمَعْرِفَةُ مِقْدَارِ رَأْسِ الْمَالِ، اور رأس المال کی مقدار کو جاننا، یہ بھی شرط ہے مولانا. آپ میں جو آپ کو پیسے دے رہا ہوں اس کی مقدار بھی کیا ہونی چاہیے؟ معلوم. یہ نہیں کہ میں نے پیسے آپ کے سامنے رکھے بہت سے، میں نے کہا ان کے بدلے مجھے 6 مہینے بعد کیا دے دینا، 100 خفیز گندم کے دے دینا، 100 من گندم دے دینا، تو یہ درست نہیں مولانا. میں تو اشارے سے کام لے رہا ہوں، حالانکہ اشارہ کافی نہیں ہے، بلکہ کیا ضروری ہے؟ مقدار ذکر کی جائے. کیونکہ ہو سکتا ہے مولانا کل کو عقد فاسد باطل ہو جائے، وہ چیز مارکیٹ سے ختم ہو گئی تو عقد سلم کیا ہوا؟ باطل. تو اب اسے راس المال واپس لینا ہے یا نہیں لینا؟ راس المال واپس لینا پڑے گا، اور جب راس المال واپس لیں گے تو مقدار معلوم نہ ہو تو پھر واپس لے سکتے ہیں؟ یہ تو جھگڑا آئے گا بھائی. تو لہذا ابھی سے مقدار معلوم ہو ذکر کی جائے بھائی. تو کہتے ہیں ومعرفت مقدار رأس المال، اور رأس المال کی مقدار کا جاننا، اذا کان مما، جبکہ وہ ان چیزوں میں سے ہو، کہ یتعلق العقد علی مقداری ہی، کہ عقد کا تعلق ہو اس کی مقدار کے ساتھ، کل مکیل والموزون والمعدود، جیسے مکیلی چیز ہے، وزنی چیز ہے، اور گنی جانے والی چیز ہے ایک جیسی. بھائی بھائی یاد رکھو، مقدار معلوم ہونی چاہیے، مکیلی وزنی اور معدود چیز، ان میں عقد کا تعلق ان کی مقدار سے ہوا کرتا ہے. مثلا میں پیسے نہیں دیتا آپ کو، عقد سلم کرتا ہوں، آپ نے مجھے 2 مہینے کے بعد 100 خفیز گندم کے دینے ہیں، لیکن ادھر جو سمن ادا کر رہا ہوں وہ پیسے نہیں ہیں، بلکہ میں آپ کو ایک بیل لا کر دے دیتا ہوں. کیا کرتا ہوں؟ بیل لا کر دے دیجیے، بیل لے لو، اور مجھے 1 مہینے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ 100 خفیز گندم کے دینے ہیں. سمجھ میں آیا؟ جی. وہ راضی ہوا. اور دوسری صورت ہے، ایسی چیز عقد میں ذکر کرتا ہوں کہ عقد کا تعلق اس کی مقدار سے ہوتا ہے. مثلا میں آپ کو چاول دیتا ہوں، اب مثلا چاول کیا ہے، ان کو وزن کیا جاتا ہے، تو اب بتائیے 100 من چاول کے بدلے فرض کرو کتنی گندم آئے گی؟ 100 خفیز. کتنے کے بدلے؟ 100 من چاول کے بدلے 100 خفیز. اب بتاؤ اگر چاول 150 ہوں تو گندم کی کتنی آئے گی؟ 150 خفیز. اگر چاول 200 من میں دوں گا تو بدلے میں گندم بھی وہ کتنی دے گا؟ معلوم ہوا یہاں عقد کا تعلق مقدار سے ہے. مقدار زیادہ ہوگی تو مبیع بھی زیادہ ملے گا، مقدار تھوڑی ہوگی ادھر سے سمن کی، چاول کی، تو سمن بھی مبیع بھی تھوڑا ملے گا، کم ملے گا. تو عقد کا یہاں تعلق کس چیز سے آیا مولانا؟ سمن کی مقدار سے تعلق ہے. سمن تھوڑے تو ادھر سے مبیع بھی تھوڑا، سمن زیادہ تو مبیع بھی. تو جب اس قسم کا سمن آپ حوالے کریں جہاں اس کا تعلق، عقد کا تعلق کس سے ہو؟ اس سمن کی مقدار سے، چاہے وہ روپے ہوں، پیسے ہوں، سونا ہو، چاندی ہو، کوئی ماپی جانے والی چیز ہو، کوئی وزنی چیز ہو، یا کوئی گنی جانے والی، یہ ساری چیزیں مولانا ان عقد کا تعلق ان کی مقدار سے ہوتا ہے. یہ چیزیں زیادہ دو گے تو مبیع بھی زیادہ ملتا ہے، یہ چیزیں تھوڑی ہیں تو مبیع بھی تھوڑا ہی ہوتا ہے. تو جب یہ اس قسم کی چیزیں ہوں تو پھر اب اس رأس المال کی مقدار، یعنی اس سمن کی مقدار کا ذکر کرنا، اس کا جاننا ضروری. میں آپ کو ایک پاس چاول لے آیا، لو بھائی یہ سارے چاول لے لو، مجھے 2 مہینے بعد 100 خفیز گندم دے دینا، تو مولانا یہ درست نہیں ہے. یہ جو چاول میں دے رہا ہوں کیا ہونا چاہیے؟ اس کی مقدار معلوم ہونی چاہیے. چنانچہ کہتے ہیں وہ معرفت مقدار رأس المال، رأس المال کی مقدار کا جاننا،
اذا کان مما، جبکہ وہ راس المال ان چیزوں میں سے ہو، یتعلق العقد علی مقداره، کہ جب عقد کا تعلق کس سے ہو، اس کی مقدار کے ساتھ ہو، کل مکیل والموزون والمعدود، جیسے کہ ماپی جانے والی چیز ہے اور وزن کی جانے والی چیز ہے اور گنی جانے والی چیز ہے. جی کتنی شرطیں ذکر ہو گئیں مولانا؟ چھ شرطیں ذکر ہوئی. پہلی کیا؟ جنس معلوم ہو. دوسری نو معلوم ہو. تیسری صفت معلوم ہو. چوتھی شرط مقدار معلوم ہو. پانچویں مدت بھی معلوم ہو. اور چھٹی شرط کہ راس المال کی مقدار بھی معلوم ہو. مولانا ساتویں شرط ہے وتسمیت المکان الذی یوفیہ فیہ، اور ذکر کرنا اس جگہ کا الذی کے جہاں پر یوفیہ وہ مبیع کو ادا کرے گا، فی ہی اس جگہ کے اندر. بھائی جس جگہ کے اندر وہ کیا کرے گا، مبیع کو ادا کرے گا، اس جگہ کا ذکر بھی ضروری. تو کہتے ہیں وَتَسْمِيَةُ الْمَكَانِ الَّذِي يُفِيهِ فِيهِ، اور ذکر کرنا اس جگہ کو جس کے اندر ادائیگی کرے گا مسلم فیہ کی، جس جگہ میں. اِذَا كَانَ لَهُ حَمْلٌ وَمُؤْنَةٌ، جبکہ مسلم فی جو ہے یعنی مبیعہ ایسی چیزوں میں سے ہو کہ اس کا بوجھ ہو، وَمُؤْنَةٌ بَئِ اور مشقت ہو اس کے بھئی. اس کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرنے میں، جب کیا ہو مولانا، اس کا بوجھ ہو، مبیع کا بوجھ وزنی چیز ہے اور اس کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرنے میں کیا ہو، مشقت ہو مولانا. تو اب ادائیگی کی جگہ کا تعین بھی ضروری ہے مولانا. مثلا دیکھو، میں نے آپ سے کہا تھا بھائی یہ لو پیسے، لو 10,000 روپے، اور مجھے ایک مہینے بعد آپ نے 100 قفیز گندم دینی ہے. عقد ہو گیا، عقد سلمہ آپ میں اور میرے درمیان، اور وہ جگہ ہم نے متعین نہیں کی تھی کہ آپ ادائیگی کہاں پر کریں گے. تو اب کیا خرابی لازم آئے گی؟ مثلا آپ نے منڈی میں وہ گندم خریدی مہینے کے بعد اور مجھے اطلاع کر دی، بھائی میں نے گندم خرید لی ہے، آ کر اٹھا کر لے جاؤ. میں کہوں گا بھائی میرے گھر پہنچاؤ گندم. اب آپ بتائیے منڈی سے گھر تک پہنچانے پر خرچہ آئے گا یا نہیں؟ تو یہ ایسی چیز ہے جس کا وزن ہے مولانا بوجھ ہے، اور جس کے ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرنے میں کیا ہے، مشقت ہے، مشقت ہے. تو لہذا تو اس میں جھگڑا آئے گا مولانا. بائے چاہے گا میں ایسی جگہ حوالے کر دوں کہ خرچے سے بچ جاؤں، اور مشتری چاہے گا کہ میرے اوپر ایک پیسہ نہ آئے، میری جگہ پر پہنچا دے. لہذا پہلے سے جگہ کی تعین کر لو کہ فلاں جگہ پر ادائیگی ہوگی. مثلا یہیں پر آ جانا آپ، یہیں پر میں آپ کو کیا کر دوں گا، ادا کر دوں گا، یا آپ کے گھر پہنچا دوں گا. سمجھ میں آیا بھائی؟ ورنہ کیا ہوگا، جھگڑا بھائی. ہاں اگر ایسی چیز ہے جس کا وزن نہیں، جس کے ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرنے میں مشقت نہیں، کوئی ہلکی پھلکی چیز ہے، جیب میں بھی رکھی جا سکتی ہے آرام سے، آرام سے اٹھا کر لے جا سکتا ہے آدمی، آپ وہ جہاں پر بھی آپ کو ادائیگی کر دے صحیح ہے. مثلا اس نے خریدی چیز آپ کے لیے اور عقد ہوا تھا آپ کا لاہور میں، اور وہ آپ کو کراچی میں مل گیا، وہیں آپ کے حوالے کرتا ہے، تو بھائی جس چیز کا بوجھ ہی نہیں ہے آپ آرام سے کیا کر لیں گے، اس سے وصول کر لیں گے. سمجھ میں آیا؟ لیکن اگر وہ گندم ہوتی وہ کراچی میں آپ کے حوالے کرتا تو آپ قبول کرتے نہیں بھائی. اب کراچی سے لاہور تک کا خرچہ کون اٹھائے گا بھائی؟ تو لہذا جس چیز کا بوجھ اور وزن ہے اس میں وہ جگہ کی تعین ضروری. تو کہتے ہیں وَتَسْمِيَةُ الْمَكَانِ الَّذِي يُوفِيهِ فِيهِ، اور ذکر کرنا اس جگہ کا کہ الَّذِي يُوفِيهِ، کہ جہاں مسلم فی جو ہے اس کی ادائیگی کہ مسلم فی کی ادائیگی کرے گا، فی ہے اس جگہ میں، اس کے ذکر بھی ضروری. اِذَا كَانَ لَهُ حَمْلٌ وَمُؤْنَةٌ بَئِ، حمزہ پر جزم لکھو بھائی،
جبکہ مسلم فی جو ہے اس کا بوجھ ہو وہ مؤنۃن اور مشقت ہو مولانا, یعنی اس کے منتقل کرنے میں. یہ امام صاحب کا مذہب بھائی. کتنی شرائط ضروری ہیں ان کے نزدیک بھائی؟ سات ذکر ہو گئیں. اب صاحبین ایک دو کے اندر اختلاف کرتے ہیں بھائی. تو کہتے ہیں وقال ابو یوسف و محمد رحمهما الله لا يحتاج الى تسميه راس المال اذا كان معينا. صاحبین رحمهما الله فرماتے ہیں کہ ضرورت احتیاج نہیں ہے الى تسميه راس المال, ضرورت نہیں ہے بھائی, محتاج نہیں ہے وہ. کس چیز کا محتاج؟ الى تسمیت راس المال, راس المال کے ذکر کرنے کا, یعنی اس کی مقدار کے ذکر کرنے کا محتاج نہیں. اذا کان معینن, جب وہ کیا ہو؟ معین ہو. بھائی امام صاحب نے کیا فرمایا تھا؟ راس المال کی مقدار بھی ضروری ہے ذکر کرنا. صاحبین فرماتے ہیں راس المال جب معین ہو تو پھر مقدار ذکر کرنا ضروری. کیسے معین ہے؟ میں نے مثال ذکر کر دی, میں نے پیسے سامنے رکھ دیے, یا مولانا پیسے سامنے رکھ دیے مقدار نہیں ذکر کرتا, یہ پیسے ہیں ان کے بدلے آپ مجھے دو مہینے بعد 100 خفیز گندم دے دینا, یا دوسری پیسے نہیں دے رہا میں آپ کو چاول دے رہا ہوں, چاول بھائی کافی سارے میں لے آیا, میں نے کہا یہ چاول لے لو اور ایک مہینے بعد مجھے 100 خفیز گندم کے دے دینا. تو وہ چیز صاحبین فرماتے ہیں سامنے موجود ہے, پیسے سامنے موجود ہیں ان کی طرف اشارہ کر دیا, چاول یا کوئی چیز سامنے موجود ہے اس کی طرف کیا کر دیا. تو اب جب وہ چیز متعین ہے تو مقدار کو ذکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. امام صاحب فرماتے ہیں نہیں ضرورت ہے, کیونکہ کل کو ہو سکتا ہے عقد سلم کیا ہو جائے؟ باطل ہو جائے, تو راس المال لوٹانا پڑے گا یعنی واپس. بھائی جو واپس لوٹائے گا تو مقدار کا ہی نہیں پتا تو لوٹائے گا کہاں سے, جھگڑا پھر تو آئے گا. لہذا تعین کے مقدار, صرف اس راس المال کی تعین نہیں ضروری بلکہ اس کی مقدار کے بھی ذکر کرنا ضروری ہے. چنانچہ فرماتے ہیں بھائی ولا الى مکان تسلیم, اسی طرح صاحبین فرماتے ہیں تسلیم کا معنی سپرد کرنا, حوالے کرنا. حوالے کرنے کی جگہ کے بھی ذکر کا محتاج نہیں ہے مولانا. حوالے کرنے کی جگہ کو ذکر کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. ویسلمہ فی موضع العقد, اور سپرد کرے گا اس کو عقد ہی کی جگہ میں بھائی, جہاں پر عقد کیا, جہاں بیع ہوئی ہے وہیں پر کیا کرے گا؟ حوالے کرے گا. حوالے کرے گا, سمجھ میں ہے؟ تو صاحبین کے نزدیک معلوم ہوا کتنی شرائط ہیں؟ 5 شرائط ہیں مولانا. راس المال کی مقدار ان کے نزدیک جب وہ متعین ہو تو پھر اس کی مقدار کو ذکر کرنے کی ضرورت, ہاں اگر متعین نہ ہو تو پھر ذکر. اور نیز مولانا سپرد کرنے کی جگہ کو ذکر کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے بھائی, جبکہ امام صاحب فرماتے ہیں یہ دونوں بھی ضروری ہیں. وَلَا يَصِحُّ السَّلَمُ حَتَّى يَقْبِضَ رَأْسَ الْمَالِ قَبْلَ أَن يُفَارِقَهُ. میں نے آپ کو کیا بتلایا تھا بھائی کہ عقد سلم کے اندر کیا ضروری ہے؟ کہ کس چیز پر اسی مجلس میں قبضہ کیا جائے؟ سمن پر. اسی مجلس میں قبضہ ضروری ہے مولانا. لہذا دو آدمیوں نے آپس میں عقد سلم کیا اور مشتری جو تھا یعنی رب السلم وہ کہتا ہے کہ مثلا اس نے کس چیز کا عقد کیا تھا کہ میں آپ کو 1,00,000 روپیہ دوں گا, آپ مجھے 1 مہینے کے بعد 1,000 خفیز گندم دیں گے. عقد ہو گیا, عقد ہونے کے بعد اب رب السلم یعنی مشتری کہتا ہے آپ یہیں پر ٹھہریں بھائی, میں 5 منٹ میں پیسے لے کر آیا. آپ فوراً کیا فتوا لگائیں گے بھائی؟ جیسے ہی جدا ہوگا مجلس سے نکلے گا فوراً عقد سلم کیا ہو جائے گا؟ باطل ہو جائے گا. لہذا جب واپس آئے تو پھر مولانا نئے سرے سے عقد کر لیں تو بات ٹھیک ہو جائے گی, ورنہ اسی عقد سلم پہ چلتے ہیں تو یہ درست نہیں ہے بھائی.
تو یہ مولانا یہ جو قبضہ مجلس کے اندر یہ عقد سلم کی بقا کے لیے ضروری ہے، یہ بقا کی شرط ہے. کس چیز کی شرط ہے؟ ایک تو عقد سلم کے صحیح ہونے کی شرط ہے، ایک اس کے باقی رہنے کی شرط ہے. صحیح رہنے کے لیے سات شرطیں تھیں امام صاحب کے نزدیک، سات چیزوں کو ذکر کیا جائے گا تو عقد سلم کیا ہو جائے گا؟ صحیح ہو جائے گا. کیا ہوگا؟ عقد سلم تو صحیح ہو گیا، لیکن اب صحیح رہے بھی باقی، اس کے لیے ضروری ہے کہ سامن پر اسی مجلس میں مشتری کیا کر لے؟ قبضہ کر لے. ورنہ وہ عقد سلم جو صحیح ہوا تھا وہ کیا ہوگا؟ باقی نہیں رہے گا بلکہ باطل ہو جائے. تو یہ کس چیز کی شرط ہے؟ عقد سلم کی بقا کی شرط ہے مولانا. تو کہتے ہیں ولا یصح السلم، اور صحیح نہیں ہے عقد سلم، حتی یقبض رأس المال، یہاں تک کہ یہاں تک کہ مسلم الے قبضہ کر لے رأس المال پر، قبل ان یفارقہ، قبل اس سے جدا ہونے کے، یعنی رب السلم سے جدا ہونے سے پہلے. ولا يجوز التصرف في رأس المال ولا في المسلم فيه قبل القبض، اور جائز نہیں ہے تصرف کرنا رأس المال کے اندر بھی یعنی سمن میں، ولا فی المسلم فیہ، اور نہ ہی مسلم فی کے اندر یعنی کہ مبیع میں، قبل القبض، قبضے سے پہلے. بھائی عام بیع کے اندر میں نے آپ کو ضابطہ لکھوایا تھا کہ مبیع میں قبل القبض تصرف جائز نہیں، البتہ سمن میں قبل القبض تصرف جائز ہے. دیکھو میں نے آپ سے ایک کتاب خریدی 100 روپے کے اندر، عام بیع ہو رہی ہے بھائی. آپ ابھی کتاب آپ نے میرے حوالے نہیں کی، میں نے قبضہ نہیں کیا، میں اس کتاب میں تصرف کرتا ہوں اور آگے کسی اور کو بیچنا چاہتا ہوں، یہ جائز ہے یا جائز نہیں؟ بھائی جائز نہیں، کیونکہ مبیع منقولی میں تصرف سے پہلے قبضہ ضروری ہے، ضروری ہے مولانا. تصرف جائز نہیں مولانا پہلے، قبضے سے پہلے. یا مولانا مثلا میں دوسرا تصرف کرتا ہوں، بائے کو کہتا ہوں کہ بھائی یہ کتاب، اس کتاب کا تو آپ کے ساتھ عقد ہو چکا، میں اس کا مالک بن چکا ہوں، لیکن یوں کریں یہ کتاب کے بجائے مجھے قلم دے دیں، ابھی کتاب پر قبضہ نہیں کیا، میں پہلے سے اس میں تصرف کر کے اس کے بدلے میں کیا لینا چاہتا ہوں؟ قلم. یہ درست نہیں، کیونکہ ضابطہ کیا ہے؟ مبیع منقولی میں قبل القبض تصرف جائز نہیں. لیکن میں نے بتلایا تھا سمن کے اندر قبل القبض بھی تصرف جائز ہے. میں نے آپ سے کتاب خرید لی، عقد کرتے ہی میں کتاب کا مالک بن گیا، اور اب میں نے آپ کے مثلاً 100 روپے دینے ہیں، تو آپ مجھے کہتے ہیں کہ یہ جو آپ نے مجھے 100 روپے دینے ہیں اس کے بجائے مجھے قلم دے دو. تو دیکھو 100 روپے پر ابھی آپ نے قبضہ کیا ہے نہیں، تو قبل القبض آپ اس سمن میں کیا کر رہے ہیں؟ تصرف. تو یہ تصرف جائز ہے. تو ضابطہ کیا ہوا تھا کہ مبیع میں قبل، مبیع منقولی کے اندر قبل القبض تصرف جائز نہیں، لیکن سمن کے اندر قبل القبض تصرف جائز. لیکن عقد سلم میں یاد رکھنا، نہ تو مبیع کے اندر قبل القبض تصرف جائز ہے اور نہ ہی سمن کے اندر قبل القبض تصرف جائز، کسی میں بھی جائز نہیں. بھائی مبیع کے اندر تو قبل القبض تصرف جائز نہیں، یہ تو ٹھیک ہے، ہاں بے میں بھی قبل القبض تصرف جائز نہیں تھا، تو عقد سلم، عقد سلم کے اندر بھی قبل القبض تصرف جائز نہیں. لیکن یہ سمن میں کیا وجہ ہے؟ عام بے میں اجازت ہے تصرف کی قبل القبض، اور عقد سلم کے اندر قبل القبض تصرف کی اجازت نہیں. بھائی یاد رکھو وجہ یہ کہ عقد سلم کس چیز کا نام تھا؟ عقد سلم وہ تھا، ہوا بیع عاجل بھی عاجل، اور اس کے اندر کیا ضروری تھی؟ اس کی بقا کی شرط کیا تھی؟ سامان پر اسی مجلس میں قبضہ ضروری تھا، اگر یہ قبضہ نہ کیا جائے تو عقد سلم کیا ہو جاتا؟ باطل. تو لہذا اب مثلا میں نے آپ کے ساتھ عقد سلم کیا مولانا اسی مجلس کے اندر بھائی، اور آپ کو کہا میں 10,000 روپے دوں گا، آپ مجھے 2 مہینے کے بعد 100 قفیز گندم دے دینا. کیا کرنا؟ عقد ہم دونوں کے درمیان ہو گیا مولانا،
اب آپ کو میں نے 10,000 روپے دینے ہیں، میں نے 10,000 روپے دینے کے لیے جیب میں ہاتھ ڈالا تو آپ نے مجھے کہا یوں کرو بھائی یہ 10,000 نہ دو، اس کے بجائے یہ اپنا موبائل مجھے دے دو، تو آپ کس چیز میں تصرف کرنا چاہتے ہیں؟ سامان میں. اور قبل القبض یا بعد القبض؟ قبل القبض، قبضے سے پہلے. لہذا یہ درست نہیں مولانا. کیوں نہیں درست؟ دیکھو میں نے موبائل آپ کے حوالے کر دیا، ٹھیک ہے، موبائل آپ کے حوالے کر کے میں چلا گیا، فوراً عقد سلم باطل، کیونکہ شرط پوری نہیں ہوئی. بھائی بقا کی کیا شرط تھی؟ سامان پر اسی مجلس میں قبضہ کیا جائے. اور آپ نے مجھ سے وہ جو سمن تھے 10,000 روپے وہ لے کر ان پر قبضہ کیا نہیں، تو مجلس سے ہم دونوں جدا ہو گئے قبل القبض. آپ نے تو موبائل پہ قبضہ کیا، سمن تو کیا تھے؟ ہاں معلوم ہوا جب سمن میں تصرف کرے گا تو معلوم ہوا مجلس کے اندر قبضہ نہیں کرے گا، لہذا آپ نے سلم کیا ہو جائے گا بات. اس کے لیے تو ضروری تھا کہ اسی مجلس میں کیا کیا جائے. بات بھی سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں بھائی؟ جی جب تصرف کر لے گا تو سمن لے گا یا سمن کے بدلے کوئی اور چیز لے لے گا؟ سمن کے بدلے کوئی اور چیز لے لے گا. جب سمن کے بدلے کوئی اور چیز لے لی تو سمن پر قبضہ پایا گیا اس مجلس میں؟ یہ تو کسی اور چیز پہ قبضہ ہوا، سمن پہ تو قبضہ نہیں ہوا. سمن موبائل تو نہیں ہم نے ٹھہرایا تھا، سمن تو کتنے پیسے تھے؟ 10,000. اور میں جب آپ سے یہاں سے موبائل آپ کے حوالے کر کے اٹھ کے چلا گیا تو مجلس ختم ہو گئی مولانا. لیکن اس مجلس کے ختم، اس مجلس کے اندر آپ نے راس المال پر قبضہ کیا نہیں کیا، حالانکہ یہ تو عقد سلم کی بقا کی شرط تھی، اس کے باقی رہنے کے لیے شرط تھی کہ راس المال پر اسی مجلس میں قبضہ کیا جائے، اور آپ نے نہیں کیا تو عقد سلم کیا ہو جائے گا؟ بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں ولا يجوز التصرف في رأس المال، جائز نہیں ہے تصرف کرنا رأس المال کے اندر، ولا في المسلم فيه، اور نہ مسلم فی کے اندر، قبل القبض، قبضے سے پہلے بھائی. ولا يجوز الشركة ولا التولية في المسلم فيه قبل قبضه. صورت مسئلہ یہ مولانا، فتویٰ اب آپ دیں مولانا کہ اس کے کیا حکم ہے بیع کا. بھائی میں نے آپ سے کو سے عقد سلم کیا 10,000 روپے میں کہ آپ مجھے 2 ماہ کے بعد 100 قفیز گندم دیں گے. پیسے کتنے دیے؟ 10,000. اور 2 مہینے بعد گندم کتنی دیں گے؟ 100 قفیز. عقد ہو گیا، ہم دونوں چلے گئے بھائی. 2-4 دن بعد، ابھی مدت پوری نہیں ہوئی، میں نے آپ سے چیز وصول نہیں کی، درمیان میں مجھے زید، ایک دن زید سے ملاقات ہوئی. زید سے کہا بھائی میں نے اسے کہا میں نے فلاں آدمی سے 10,000 روپے میں 100 قفیز گندم خریدی ہے جو مجھے فلاں تاریخ کو ملے گی، 10,000 روپے میں نے اس کو دیے، تم اگر چاہو تو تم بھی میرے ساتھ اس میں شریک ہو سکتے ہو، 5,000 مجھے آپ دے دو. میں نے دیے 10,000، آپ کتنے دے دو؟ 5,000 دے دو آپ، تو جتنی گندم آئے گی آدھی آپ لے لینا آدھی میں لے لوں گا، یا جتنا بھی حصہ. مثلا میں نے اس کو کہا کہ آپ مجھے 2,500 دے دو تو 1/4 حصہ گندم آپ کی ہو جائے گی، جتنی بھی گندم وہ جو گندم آئے گی اس کا 1/4 حصہ آپ کا ہو جائے گا اور باقی 3 حصے میرے ہو جائیں گے. تو دیکھو میں اس شخص کو گندم میں اپنے ساتھ شریک کر رہا ہوں. کیا کر رہا ہوں؟ شریک کر رہا ہوں. وہ جو گندم آئی اب میری اور زید کی مشترکہ ہے، اس میں سے 1 حصہ زید کا ہوگا اور 3 حصے میرے ہوں گے. یہ شرکت آ گئی مولانا. اب آپ بتائیے یہ درست ہے یا درست نہیں؟ درست نہیں. کیوں بھائی؟ شاباش، یہ تو مبیع میں قبل القبض کیا کر رہا ہے؟ تصرف کر رہا ہے، زید کو بھی اپنے ساتھ شریک کر رہا ہے اس میں، یہ جائز نہیں. یہ تو تھی شرکت والی صورت. بیع تولیہ کی بھی اسی طرح صورت بنا لو.
میں نے آپ کو 10,000 دیے ہوئے ہیں اور آپ نے سلم کیا ہے، آپ نے 2 مہینے بعد مجھے کتنے قفیز گندم دینی ہے؟ 100 قفیز. ایک دن اسی طرح مجھے زید ملا 2-4 دن بعد، بھائی میں نے زید سے کہا بھائی مجھے 2 مہینے بعد 100 قفیز گندم ملنے والی ہے، 10,000 میں نے دیے ہیں، آپ چاہیں تو میرے ساتھ بیع تولیہ کر لیں، مجھے 10,000 دے دیں، وہ ساری گندم آپ کی ہو گئی، وہ ساری گندم تو بیع تولیہ کر لیا بھائی. سمجھ میں آیا؟ آپ کیا حکم لگائیں گے مولانا؟ جائز نہیں. کیوں نہیں جائز؟ قبل القبض تصرف ہے. شاباش بھائی. تو کہتے ہیں ولا یجوز الشرکۃ ولا التولیۃ فی المسلم فیہ قبل قبضہ، اور جائز نہیں ہے شرکت مولانا اور نہ بیع تولیہ مسلم فی یعنی مبیعے کے اندر قبل قبضہ اس کے قبضے سے پہلے. چلیے بس مولانا، هذا هو المرام، والله اعلم بحقیقت الکلام.